अस्सलाम वालेकुम जी नाजरीन, आप देख रहे हैं सोशल न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद आसिफ गुज्जर। नाजरीन, पीटीआई के वो 43 अरकान जिनका हाई कोर्ट ने स्टे आर्डर जारी किया वो पार्लियामेंट हाउस पहुंच गए। वहां सेनेटर शहजाद वसीम के पास जाकर बैठ गए और उनका ये कहना था कि लिहाजा चूँकि हाई कोर्ट जो है वो हमें बहाल कर चुकी है, हम जो है कौमी असम्बली जाना चाहते हैं। तो ये खबर जैसे ही स्पीकर के पास पहुंची तो स्पीकर ने अमले को बुलाकर ये कहा कि इन शख्स में से कोई भी कौमी असम्बली के अंदर दाखिल नहीं होना चाहिए। और साथ ही और स्पीकर साहब ने एक वीडियो जो है वो बयान जारी किया कि हाई कोर्ट की तरफ से हमें अभी तक कोई फ़ैसला वसूल नहीं हुआ। हम जो है वो हाई कोर्ट का जो फ़ैसला है वो हमें वसूल होगा, हम पढ़ेंगे, फिर जो है वो कानून माहिरीन से वो मशवरा करेंगे और उसके बाद फ़ैसला करेंगे कि क्या ये जो 43 अरकान हैं वो कौमी असम्बली का हिस्सा बन सकते हैं या नहीं। तो हाई कोर्ट हमें सुना है, हमें पता लगा है कि हाई कोर्ट ने हमें भी फरीक बनाया है, लेकिन हाई कोर्ट की तरफ से हमें अभी तक जो है वो कोई नोटिस वसूल नहीं हुआ। तो लिहाजा हम वहाँ जाकर भी अपना जो है मौक़िफ़ बयान करेंगे और उसके बाद जो है वो फ़ैसला होगा। स्पीकर ने कौमी असम्बली का इजलास जो है वो फिर मुलतवी कर दिया और इसके अंदर सूरत बड़ी दिलचस्प है कि वो अरकान जिनको इस्तीफ़े देने की बहुत जल्दी थी। आपको याद होगा कि जब इमरान खान ने इस्तीफ़े देने का ऐलान किया तो इनको रोका गया था। इनको बाजवा साहब ने भी, कमर जवेद बाजवा साहब ने भी रोका था और इनको सदर आरफ अलवी साहब ने भी रोका था कि आप ऐसा करें कि आप इस्तीफ़े ना दें, आप असम्बली को ना छोड़ें। तो लिहाजा आप ज़्यादा से ज़्यादा ये कर लें कि आप बाइकाट कर लें, लेकिन आप जो है आप लोग असम्बली को ना छोड़ें। तो इमरान खान चूँकि उस वक्त जज्बाती थे, इमरान खान ने पार्टी की क़यादत से कहा कि आप इस्तीफ़े दे दें। तो पार्टी की क़यादत ने जो है वो सब अरकान ने इस्तीफ़े दे दिए और सब कौमी असम्बली से निकल गए। कौमी असम्बली से चूँकि इस्तीफ़े दे चुके थे वो निकल गए और उनका बार बार ये मुतालबा था कि चूँकि हम जो है वो इस्तीफ़े दे चुके हैं लिहाजा हमारे इस्तीफ़े जो हैं वो मंजूर किए जाएँ। और स्पीकर साहब का जो मौक़िफ़ था वो कह रहे थे कि मैं ऐसे किसी शख्स का जो है वो इस्तीफ़ा कब मंजूर नहीं करूँगा जब तक मैं फ़र्दन बुलवा का तसल्ली ना कर लूँ कि लिहाजा किसी दबाव में आकर, किसी अंडर प्रेशर में आकर तो आपने इस्तीफ़े नहीं दिए, मैं उनसे तसल्ली करूँगा, फिर जो है वो मैं इस्तीफ़े मंजूर करूँगा। तो पीटीआई के जो अरकान थे वो अपने इस्तीफ़े मंजूर करवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट तक जा पहुँचे और सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर की कि हमें जो है वो स्पीकर को मजबूर किया जाए कि वो हमारे जो है वो इस्तीफ़े मंजूर करें। और इसके बाद जो है इसके साथ एक इनकलाब आ गया, ऐसा इनकलाब आया कि आप जो है आप इसको देखकर हैरत होती है। इसको देखकर हैरत होती है। जो ही इमरान खान ने पंजाब और केपी के खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियाँ तहलील की तो उस वक्त इमरान खान को अचानक याद आया कि सारे तख्त जो है वो मेरे नीचे से फिसल चुके हैं, मेरे नीचे से खींच लिए गए हैं, अब हमें कौमी असम्बली में जाना चाहिए। क्योंकि कहीं ऐसा ना हो कि असम्बली जो है वो डिज़ल्व हो जाए तो और इसके बाद राजा रियाज के साथ मियाँ शहबाज शरीफ साहब मिलकर नई हुकूमत ना बना लें। तो क्योंकि इसमें हमारा कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होगा तो फिर हमारे लिए इलेक्शन लड़ना भी है वो मुश्किल हो जाएगा। अचानक इन्हें ये महसूस हुआ कि ये गलती है, हमें इस गलती को सुधारना चाहिए। जो ही इन्होंने ये कौमी असम्बली वापस जाने का ऐलान किया तो स्पीकर साहब ने इनके जो है वो इस्तीफ़े जो है वो मंजूर करने शुरू कर दिए। स्पीकर साहब ने जैसे ही 45 अरकान के इस्तीफ़े मंजूर किए तो फिर इन्होंने कहा कि फिर भी हमारी अक्सरियत है
تو ہم اپوزیشن لیڈر بن سکتے ہیں۔ تو اسپیکر صاحب کو دیکھیں کہ جو کہہ رہے تھے کہ میں فرداً فرداً ان کو بلا کر تسلی کروں گا کہ انہوں نے ریٹن لکھے ہیں، کسی کے دباؤ میں آ کر نہیں لکھے، تو میں تسلی کروں گا تو پھر منظور کروں گا، پھر انہوں نے بغیر کسی تسلی کیے، بغیر فرداً فرداً جو ہے ان کو جو ہے وہ تصدیق کیے، انہوں نے استعفے منظور کرنے شروع کر دی۔ اور پی ٹی آئی نے کہا کہ ابھی بھی ہماری جو ہے وہ اکثریت ہے، ہم اپوزیشن لیڈر بن سکتے ہیں۔ تو اسپیکر صاحب نے پھر 35 اور اراکین کے استعفے جو ہے وہ بھی منظور کر لیے۔ تو پی ٹی آئی نے سوچا کہ اب ہماری اکثریت نہیں رہی تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ان 43 اراکین کے بھی جو ہے وہ استعفے منظور کر لے، تو ہم وہ 43 ارکین جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے پاس چلے گئے اور وہاں گئے تو ان کے سامنے جو ہے وہ مطالبہ رکھا کہ ہم جو ہے وہ اپنے استعفے واپس لیتے ہیں، ہم قومی اسمبلی میں جانا چاہتے ہیں۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ اسپیکر صاحب سے ملنے کی بھی کوشش کی کہ ان کے کیبن میں بھی گئے، لیکن اسپیکر صاحب جو ہے وہ نہ ملے۔ ان کے بعد قومی اسمبلی میں جانے کی بھی کوشش کی گئی، لیکن قومی اسمبلی میں نہ جا سکے، قومی اسمبلی کے اندر ان کو نہ جانے دیا گیا۔ جب انہوں نے یہ کہا کہ ہم قومی اسمبلی میں جانا چاہتے ہیں تو اسپیکر صاحب کو جیسے ہی پتہ لگا، اسپیکر صاحب نے ایک دن پہلے کی ڈیٹ ڈال کر ان کے بھی استعفے جو ہے وہ منظور کر لیے گئے، لہٰذا یہ 43 جو اراکین ہیں یہ بھی مستعفی ہو چکے ہیں۔ تو ان کا یہ موقف تھا، انہوں نے ہائی کورٹ جو ہے وہ درخواست دائر کی کہ ہم استعفے 43 جو اراکین ہیں ہم استعفے واپس لے چکے ہیں، لہٰذا اب الیکشن کمیشن کو کہا جائے کہ ہمارے جو نوٹیفائڈ کیا ہوا ہے اس کو نوٹیفیکیشن میں کنورٹ کرے، تو ہمیں ایم این اے بنائے، ہم جو ہے قومی اسمبلی کا حصہ بننا چاہتے ہیں اپوزیشن کا۔ تو دیکھیں ان کو پہلے استعفیٰ دینے کی جلدی تھی، ان کو روکا بھی جا رہا تھا لیکن انہوں نے کسی کی نہیں سنی، ان کو استعفے دینے کی جلدی تھی۔ اب جو ہے ان کو قومی اسمبلی میں جانے کی جلدی ہے کہ ہم جتنی جلدی ہو سکے ہمیں جو ہے وہ قومی اسمبلی کا حصہ بنایا جائے، ہم قومی اسمبلی کا حصہ بننا چاہتے ہیں۔ اور اسپیکر صاحب پہلے کہہ رہے تھے کہ میں فرداً تسلی کروں گا تو پھر جو ہے ان کے استعفے منظور کروں گا۔ اب انہوں نے بغیر کسی فرداً تسلی کی ان کو ضرورت نہ سمجھی اور ان کو جو ہے ان کے استعفے منظور کر لیے۔ یہ دونوں کے جو ہے موقف بدل گئے ہیں، پی ٹی آئی کا اور جو ہے اسپیکر صاحب کے، دونوں کے موقف بدل چکے ہیں۔ اور کیا اس طرح جمہوریت پاکستان کے اندر چل سکتی ہے؟ میرے خیال میں نہیں چل سکتی، کیونکہ جو یہ حالات ہیں ہمیں یہ کہنا پڑے گا کہ پاکستان جمہوریت کا جنازہ نکل چکا ہے۔ اور معافی کے ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ ہمارے جو ہے آئین کا بھی جنازہ نکل چکا ہے، کیونکہ اسپیکر صاحب جو ہے وہ اسٹوڈنٹ آف آئین ہیں جو اسمبلی کو چیئر کر رہے ہیں۔ اسمبلی کس سے بنی؟ اسمبلی جو ہے آئین سے بنی، اور اس میں جو ہے وہ گفتگو ہوتی ہے وہ آئین اور قانون کی ہوتی ہے۔ قومی اسمبلی میں اسمبلی کے اندر گفتگو جو ہے وہ آئین اور قانون کی ہوتی ہے۔ تو اسپیکر صاحب جو ہیں ان کو چاہیے، ان کو بھی ایک قدم بڑھانا پڑے گا، اور پی ٹی آئی والے جو ہیں ان کو بھی یہ کرنا پڑے گا کہ آپ جو ہیں اپنی غلطیاں سدھاریں، اپنی غلطیوں کو مانیں اور سب اکٹھے بیٹھ کر متفقہ ہو کر ہمارے جو ہے پاکستان کو بچائیں۔ اور جو آئین اور قانون کا جنازہ نکل چکا ہے یہ ان میں سب کا ہاتھ ہے۔ جو اسپیکر صاحب ہیں، اسپیکر اور پی ڈی ایم والے جو ایک طرف کندھا دے رہے ہیں ہمارے آئین اور قانون کو دفنانے کے لیے جنازے کو، اور دوسری طرف پی ٹی آئی کندھا دے رہی ہے، یہ بہت ہی برے حالات کی طرف جو ہے وہ جا رہے ہیں، دھکیل رہے ہیں ہمارے ملک کو۔ تو خدا را ایسا کرنے سے بچیے اور اپنی انا اور ضد کو ہٹا کر ملک جمہوریت پاکستان کی طرف سوچیں۔
تو آپ جو ہیں اپنی انا میں پھنسے ہوئے ہیں، اپنی انا کو ہٹائیں، اپنی انا کے چکر میں آپ ملک کا بیڑا غرق کر رہے ہیں۔ تو آپ اکٹھے بیٹھیں اور نیشنل گورنمنٹ بنا لیں، 8 ماہ کی بنا لیں، 10 ماہ کی بنا لیں، اور جو پاکستان کو کسی لیول پہ لے کے آئیں۔ تو پی ٹی آئی والے جو تھے وہ پہلے تو کہتے تھے کہ یہ امریکہ کی اسمبلی ہے، اس اسمبلی میں ہم نہیں جانا چاہتے، ہم لاتے مارتے ہیں اسمبلی کو۔ اب جو ہیں وہ اسمبلی جانے کے لیے تیار ہیں۔ چلو آنے کے لیے آپ کو غلطی محسوس ہو رہی ہے، آپ سب غلطیاں جو ہے وہ اپنی سدھاریں، ان کو بھی چاہیے ایک قدم بڑھائیں، اور ان پی ٹی آئی والوں کو بھی چاہیے کہ ایک قدم بڑھا کر اکٹھے بیٹھ کر ہمارے ملک پاکستان کا کچھ سوچیں۔